बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं IMIS की टीचर हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की तदरीस से मुताल्लिक कुछ हिदायत हैं जिन पर आपने अमल करना है। रफ कॉपी और पेंसिल अपने साथ रखें। दौरान तदरीस जहन में आने वाले सवालात लिखते रहें। आपके तमाम सवालात के जवाबात लेक्चर के आखिर में दिए जाएंगे। अपना तमाम मश्की काम फेयर कॉपी में कीजिएगा। अच्छा, आज हम जमात हश्तम के लिए नज़म हम पढ़ेंगे और समझेंगे। आप सब सिंटेक्स की मैट्रिक की किताब का सफ़ा नंबर 117 खोलिए और गौर से सुनिए। अच्छा, तमाम बच्चे अपनी वीडियोस ऑफ कर देंगे। अगर वीडियो ऑफ नहीं होगी तो आपको रिमूव कर दिया जाएगा। चलिए, अच्छा, हम शुरू करने से पहले हम इसके शायर मौलवी मोहम्मद इस्माइल मेरठी का थोड़ा सा तारुफ देख लेते हैं। मौलवी मोहम्मद इस्माइल मेरठी हिंदुस्तान के शहर मेरठ में 1844 में पैदा हुए। इस्माइल मेरठी का शुमार बच्चों के अहम शायरों में होता है। बच्चों और नौजवानों के लिए बहुत सी इस्लाही और इखलाकी नज़में लिखी। आपकी शायरी जुबान की पाकीज़गी और बयान की सादगी का निहायत उम्दा नमूना है। आपका सारा कलाम कुलियात इस्माइल के नाम से शाया हो चुका है। दरसी किताब में शामिल हम इसी कुलियात से ली गई है। अच्छा, हम शुरू करने से पहले हम इसकी तारीफ देख लेते हैं कि हम कहते किसे हैं। जैसे कि आप ऑलरेडी जानते हैं, छोटी क्लासेस में आप पढ़ते हुए आए हैं कि हम ऐसी नज़म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ बयान की जाए, उसकी तस्बीह की जाए, उसकी हम्दो सना बयान की जाए, उसकी खसूसियात बयान की जाए, वो हमद कहलाती है। ठीक है, तो आज हम मैट्रिक क्लास की बुक भी हम 8 क्लास के लिए पढ़ेंगे। तो मैं हम शुरू करती हूँ और साथ ही साथ इसकी वजाहत करती जाऊंगी। आप गौर से सुनिएगा। ठीक है, हम शुरू कर रहे हैं। हम पहला शेर है इसका, खुदाया नहीं कोई तेरे सिवा, अगर तू ना होता तो होता ही क्या। इस शेर में शायर अल्लाह ताला की अजमत, उसकी बड़ाई, उसकी बुजुर्गी बयान करते हुए उसके वहदाहुल शरीक होने की गवाही देते हुए कहता है कि ए अल्लाह ताला, ये सारी कायनात और इसमें मौजूद हर शय का तू ही खालिक व मालिक है और तेरे सिवा दूसरा कोई नहीं जो इस जैसी कायनात और इसमें मौजूद तख्लीकात को मारज़ वजूद में ला सके। इस कायनात का सारा निज़ाम तेरे ही दम कदम से है। तू ना होता तो ना ये कायनात होती और ना इसकी रौनकें होती। बस साबित हुआ कि अल्लाह ही हमारा खालिक व मालिक है और वही माबूद बरहक है और हमें उसी की इबादत करनी चाहिए और उसी के आगे सजदा रेज़ होना चाहिए। दूसरा शेर है हमारा, तसव्वुर तेरी जात का है मुहाल, किसे ये सकत और कहाँ ये मजाल। तसव्वुर कहते हैं ख्याल को और मुहाल का मतलब होता है मुश्किल। इसके बाद नेक्स्ट लाइन में सकत है, सकत कहते हैं ताकत को और मजाल हिम्मत या जुर्रत को कहते हैं। इस शेर में शायर अल्लाह ताला की तस्बीह और तारीफ बयान करते हुए कहता है और उसकी बुजुर्गी का एतराफ़ करते हुए कहता है कि अल्लाह ताला, तूने हम इंसानों को अक्ल शऊर अता किया और तमाम मखलूक़ात से अफजल बनाया, लेकिन उसके बावजूद भी अल्लाह ताला की ज़ात का इहाता करना और उसके बारे में मुकम्मल तौर पर जानना, उसकी सिफ़ात बयान करना एक इंसान के लिए, किसी भी आलम के लिए, चाहे जितना भी वो पढ़ा लिखा हो, जितना भी उसके पास इल्म हो, उसके लिए निहायत ही मुश्किल है कि वो अल्लाह ताला की तमाम तर सिफ़ात को बयान कर सके, क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात हमारी सोच से बहुत बुलंद व बाला है। ठीक है, और हमें ये सकत और हमें ये मजाल बिल्कुल भी नहीं है कि हम उसकी तारीफ कर सकें, लेकिन फिर भी इंसान अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करता है, लेकिन वो उस हक अदा नहीं कर सकता जिस तारीफ का अल्लाह ताला मुस्तहिक है। अच्छा, हम सफ़ा नंबर 118 पे मौजूद हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट शेर है हमारे पास, बनाई है तूने ये क्या खूब छत, कि है सारे आलम की जिसमें खपत। छत यहाँ पे आसमान को कहा गया है और आलम दुनिया, और खपत यानी कि इस्तेमाल में आ जाना, समा जाना, गुंजाइश होना किसी चीज़ की। तो इस शेर में शायर अल्लाह ताला की खूबसूरत तख्लीक आसमान का तज़किरा करते हुए कहता है कि शायर अल्लाह ताला की शान, उसकी कुदरत बयान करते हुए कहता है कि ए अल्लाह, अल्लाह ताला ने हमारे लिए ये वसी व अरीज ज़मीन बनाई और इस ज़मीन का दूसरा सिरा या किनारा हमें कहीं दिखाई नहीं देता,
یعنی اس کی وسعت لامحدود ہے، اور اسی زمین پر آسمان کو سائبان کی طرح پھیلا دیا، یعنی اس کے اوپر آسمان کو ایک چھت کی طرح بنا دیا۔ خوبصورت نیلا آسمان ہماری زمین کا چھت ہے، جو بغیر کسی سہارے کے ہماری زمین اور اس میں موجود تمام چیزوں کو اپنے سائے میں سمیٹے ہوئے ہے، اور یہ دنیا اور اس کی تمام چیزیں اسی چھت کے نیچے موجود ہیں۔ ذرے برابر بھی چیز کوئی اس کی حدود سے باہر نہیں۔ اللہ نے ہر چیز کو اس چھت کے نیچے سمو دیا، اور بے شک اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ ہم جب اپنے گھروں کے لیے کوئی چھت بناتے ہیں تو ہم اس کے لیے کوئی پلر لگاتے ہیں، کوئی کنسٹرکشن کا سامان لے کر آتے ہیں، سیمنٹ لے کر آتے ہیں، سریا لے کر آتے ہیں، اور وہ ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے جو اتنی حسین چھت بنائی ہے ہماری زمین کے اوپر، اس کو سہارا دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کسی قسم کی کوئی کنسٹرکشن جو ہمیں نظر آ رہی ہو وہ نہیں موجود ہے۔ اس سے ظاہر ہوا کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، اور اس کے لیے یہ بالکل ممکن ہے کہ وہ بغیر کسی سہارے کی اس آسمان کو ہمارے سروں پر قائم و دائم رکھے ہوئے ہیں۔ اچھا جی، اب نیکسٹ شعر ہے ہمارے پاس، شعر نمبر 4۔ یہ تارے ہیں جو آتے جاتے ہوئے، چمکتے ہوئے، جگمگاتے ہوئے۔ جگمگانا چمکنے کے میننگز میں ہی آتا ہے، یعنی روشن ہو جانا۔ تو اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی قدرت کو، اس کی خوبصورتی کو بیان کرتے ہوئے کہتا ہے، جو اس نے اپنی تخلیقات کی صورت میں ہمیں دکھائی ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے خوبصورت آسمان بنایا اور اسے سورج، چاند اور ستاروں سے سجا دیا، جن کی جگمگاہٹ آسمان کی خوبصورتی میں چار چاند لگا دیتی ہے۔ خاص طور پر یہاں ستاروں کا ذکر کیا گیا ہے کہ جب رات کے وقت آسمان پر ستارے چمکتے ہیں تو ہر طرف روشنی پھیل جاتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ کسی نے برقی کمکمے روشن کر دیے ہوں۔ جیسے کہیں تقریبات ہوتی ہیں تو گھروں کو لائٹس لگا کر سجایا جاتا ہے، تو رات کو آسمان بھی ایسے ہی روشن ہو جاتا ہے جیسے کہ کسی نے کوئی لائٹس لگا دی ہوں، برقی کمکمے روشن کر دیے ہوں۔ کہیں تو یہ تیز چمکتے ہوئے ستارے نظر آتے ہیں کیونکہ وہ ہماری زمین سے قریب ہوتے ہیں، اور کچھ کی روشنی ہمیں مدھم دکھائی دیتی ہے کیونکہ وہ ہماری زمین سے دور ہوتے ہیں۔ اچھا، رات کے وقت یہ ستارے اپنی پوری آب و تاب سے چمکتے ہیں اور ہمیں ان کی موجودگی نظر آتی ہے، جبکہ دن کے وقت سورج کی تیز روشنی میں ان کی موجودگی کا احساس نہیں ہوتا۔ اسی لیے کہا گیا ہے کہ رات کو آتے ہیں، یعنی رات کو ہمیں کلیئرلی نظر آتے ہیں، صاف دکھائی دیتے ہیں، کیونکہ رات کو اندھیرا سا ہوتا ہے، آسمان پہ سورج کی تیز روشنی نہیں ہوتی، جبکہ دن کو یہ ستارے چلے جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ دن کے وقت سورج کی روشنی میں، حالانکہ وہاں ہونے کے باوجود ہمیں دکھائی نہیں دیتے کیونکہ سورج کی تیز روشنی کے آگے ان کی روشنی مدھم پڑ جاتی ہے۔ اور بے شک اللہ تعالیٰ کو ہر چیز پہ قدرت حاصل ہے، اور یہی اس کی قدرت کے کھیل ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد نیکسٹ ہے ہمارے پاس 5واں شعر ہے، چراغ ایسے روشن جو بن تیل ہیں، یہ تیری ہی قدرت کے سب کھیل ہیں۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی قدرت، اس کی طاقت کو بیان کرتے ہوئے، اس کی بڑائی کو بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان پر سورج، چاند اور ستارے بنائے اور انہیں ایسی روشنی عطا کی جو نہ ختم ہوتی ہے اور نہ ہی مدھم ہوتی ہے۔ جب سے سورج بنا ہے، جب سے یہ زمین بنی ہے، یہ کائنات بنی ہے، یہ اسی طرح روز اول کی طرح روشن ہے، اور آج بھی ویسے ہی روشن نظر آتے ہیں۔ جبکہ جب ہم کسی چراغ کو جلانا چاہتے ہیں تو ہمیں کسی ایندھن کی ضرورت پڑتی ہے۔ مثلاً اپنے گھروں میں روشنی کے لیے لائٹس آن کرتے ہیں تو بجلی کی ضرورت ہوتی ہے، یا آگ جلانے کے لیے لکڑی یا تیل کی ضرورت ہوتی ہے، یا گاڑیاں چلانے کے لیے پیٹرول کی ضرورت ہوتی ہے۔ مگر اللہ تعالیٰ کے روشن کردہ ان چراغوں کو کسی قسم کے ایندھن کی ضرورت نہیں، بس یہ اللہ کے حکم سے، اس کی قدرت سے ہمیشہ کی طرح روشن ہے۔ اور بے شک اللہ نے یہ سب نعمتیں انسان کے فائدے کے لیے بنائی ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ اللہ کے حضور سجدہ شکر بجا لائے کہ وہی معبود برحق ہے اور وہی ہر شے پہ قادر ہے۔ اگلا شعر ہے ہمارے پاس، یہ لالو گوہر ہیں جو بکھرے ہوئے۔ اچھا، لالو گوہر کے میننگز ہوتے ہیں ہیرے اور موتی، زمین سے بھی ہیں، ان میں اکثر بڑے۔ یہ لالو گوہر ہیں جو بکھرے پڑے، زمین سے بھی ہیں، ان میں اکثر بڑے۔
اچھا، اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی قدرت کے حسین شاہکاروں یعنی سورج، چاند، ستاروں اور سیاروں کو قیمتی جواہرات سے تشبیہ دیتے ہوئے کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو سورج اور اس کا نظام بنایا اور یہ چاند اور ستارے بنائے، یہ سب ہمارے لیے بہت ہی قیمتی ہیں۔ مثلاً سورج کے بغیر زندگی بالکل ناممکن ہے۔ زمین پر کوئی چیز سورج کی موجودگی کے بغیر پیدا نہیں ہو سکتی۔ جب کوئی چیز پیدا نہیں ہوگی تو ہمارے لیے زندہ رہنا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ سورج کے بغیر کائنات کا سارا نظام درہم برہم ہو جائے گا، اس لیے ان کی موجودگی نہایت ضروری ہے۔ ان میں سے کئی ایسے اجسام ہیں، یعنی نظام شمسی میں موجود کتنے سیارے ایسے ہیں اور کتنے ستارے ایسے ہیں جو ہماری زمین سے بھی جسامت میں بہت بڑے ہیں، اور یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کی قدرت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد نیکسٹ ہے، یہ قائم ہے تیری ہی تقدیر سے، بندے ہیں باہم سخت زنجیر سے۔ تقدیر، قدرت، باہم آپس میں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس شعر کی تشریح کچھ اس طرح سے ہے، شاعر اللہ تعالیٰ کی قدرت کا اعتراف کرتے ہوئے کہتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی قدرت کو مان رہا ہے، اعتراف کر رہا ہے کہ واقعی اللہ تعالیٰ بڑی طاقتور ذات ہے، اس کے علاوہ کسی اور کے پاس ایسی طاقت نہیں ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ اللہ نے جو سورج، چاند، ستارے اور سیارے وغیرہ بنائے، یہ ایک نظام کے تحت چلتے ہیں۔ ہر ایک کا اپنا مخصوص راستہ ہے جس پر وہ چلتے ہیں، اور اس نظام میں کوئی خلل، کوئی خرابی واقع نہیں ہوتی۔ یہ تمام نظام شمسی کے تحت اپنے اپنے مدار میں گردش کرتے ہیں۔ مدار کہتے ہیں ایسا راستہ جو ان سیاروں کے لیے مخصوص کیا گیا ہے نظام شمسی میں، اور وہ اسی راستے پر چلتے ہیں۔ ایسا نہیں ہوتا کہ وہ اپنا راستہ بدل کر کسی دوسرے سیارے کے راستے میں آ جائیں۔ اگر ایسا ہو تو یہ آپس میں ٹکرا کر بڑی تباہی کا سبب بن جائیں، اور پھر ہماری زمین پر ایک بہت بڑا حادثہ ہو جائے، اور ہو سکتا ہے ان کے ٹکرانے سے زندگی کا وجود ہی ختم ہو جائے، ٹھیک ہے۔ تو مگر اللہ نے انہیں ایک نظام کا پابند بنایا ہے، اور بے شک ہر چیز اللہ ہی کے تابع ہے، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے کہ کیسے اسے کنٹرول کرنا ہے، کیسے اسے چلانا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس اگلا شعر ہے، وہ زنجیر کیا ہے کشش باہمی، نہ اس میں خلل ہو نہ بیشی کمی۔ کشش باہمی کہتے ہیں ایک دوسرے کو جوڑے رکھنے کی طاقت، خلل کہتے ہیں خرابی کو، اور بیشی کمی یعنی زیادہ ہو جانا یا کم ہو جانا۔ تو یہاں پہ شاعر یہ کہہ رہا ہے کہ نظام کائنات، شاعر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ نظام کائنات کو اور اس کے تمام سیارے، ستارے ایک نظام کے تحت اپنے مخصوص راستوں پر رواں دواں رہتے ہیں، اور اللہ نے انہیں ایک دوسرے کے ساتھ جڑے رہنے کی قوت بخشی ہے۔ اللہ نے ان سب میں ایک توازن قائم رکھا ہے، اور اسی توازن میں کوئی خرابی پیدا نہیں ہوتی، اور نہ ہی کوئی اپنی حدود سے باہر نکلتا ہے۔ یعنی وہی ہوا پچھلے شعر جیسا کہ تمام اپنے اپنے رستوں پر چلتے ہیں اور اپنے رستے سے باہر نہیں نکلتے، کسی دوسرے کے رستے میں نہیں آتے۔ یہ تمام رب کائنات کے متعین شدہ اصولوں پر کاربند رہتے ہیں اور اپنے اپنے کام میں مصروف رہتے ہیں۔ یہ تمام نظام ہمیں بھی اس بات کا سبق دیتا ہے، یا ہمارے لیے بھی ان میں سبق ہے کہ ہمیں بھی اللہ تعالیٰ کے متعین شدہ اصولوں کے مطابق اپنی زندگیاں گزارنی چاہیے، اور اگر ہم اللہ تعالیٰ کے اصولوں سے، اس کے قوانین سے ذرا بھی ادھر ادھر ہوں گے تو ہم بھی تباہ و برباد ہو جائیں گے، اور ہم بھی ناکام لوگوں میں شامل ہو جائیں گے۔ تو اس لیے ہمیں اللہ تعالیٰ کے قوانین کے مطابق عمل کرنا چاہیے تاکہ ہم دنیا اور آخرت دونوں میں کامیاب ہو سکیں۔ اس کے بعد آخری شعر ہے ہمارے پاس، ہے ان سب کا آئین ایجاد ایک، ہے ان سب کا آئین ایجاد ایک، ہنر ایک ہے اور استاد ایک۔ آئین ایجاد کہتے ہیں بننے کا اصول، ٹھیک ہے، ہنر کہتے ہیں فن کو۔ اب اس آخری شعر میں شاعر اس حقیقت کا اعتراف کرتا ہے کہ اللہ ہی ہے جس نے یہ پوری کائنات بنائی، اور اس میں موجود ہر شے یعنی ہر ایک چیز کا خالق و مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ اس کے لیے کسی بھی چیز کا بنانا مشکل نہیں۔ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو کہتا ہے کہ ہو جا، اور وہ چیز ہو جاتی ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے کائنات کی ہر چیز تخلیق کی، اور اس کے اس
اس کے اس ہنر میں کوئی اس کی برابری نہیں کر سکتا، یعنی اس کائنات میں کوئی دوسری ایسی شخصیت، کوئی دوسری ایسی ذات نہیں جو اللہ تعالیٰ کی برابری کر سکے، جو اللہ تعالیٰ کے برابر ہو سکے، یا اس جیسی خصوصیات کسی دوسری چیز میں موجود نہیں ہیں۔ اور اللہ کی کاریگری میں کوئی نقص نہیں ہے۔ کاریگری یعنی کہ اس کا یہ ہنر، اس نے یہ دنیا میں جو جتنی چیزیں بنائی ہیں، ان میں کسی قسم کا بھی کوئی نقص، کوئی خرابی موجود نہیں ہے، کیونکہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے اور کوئی شے بھی اس کی قدرت سے بالاتر نہیں ہے۔ اچھا، یہ ہم نے تشریحات کی، تو اب میں آپ کو یہ بتاتی ہوں کہ یہ تمام تشریحات آپ نے اپنی فیئر کاپی میں نے اپنے الفاظ میں وضاحت کی، آپ نے سمجھ لیا ہوگا۔ اب آپ انہیں اپنے الفاظ میں اپنی کاپی پر مکمل جو پیٹرن ہے ہمارا تشریحات کا، اس کے ساتھ کریں گے۔ لائک ہم پہلے شعر اتارتے ہیں، اس کے بعد ہم حوالہ دیتے ہیں، جیسے کہ یہ شعر نظم ہم سے لیا گیا ہے اور اس کے شاعر کلیات اور اس کے شاعر اسماعیل میرٹھی ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بعد ہم حل لغات دیں گے کہ اس شعر میں کوئی بھی ایک یا دو مشکل الفاظ ہیں تو آپ ان کے میننگ لکھ سکتے ہیں۔ جیسے پہلے شعر میں ہو گیا سوا، تو سوا کے میننگز ہوتے ہیں علاوہ، ٹھیک ہے۔ ایک ہی لفظ ہے جو مشکل سا ہے تو آپ نے وہ لکھا، اور اس کے بعد آپ نے پھر تیسرے نمبر پہ ہیڈنگ ڈالنی ہے تشریحات کی، ٹھیک ہے۔ تشریح کی ہیڈنگ ڈالیں گے، اور تشریح کی ہیڈنگ ڈالنے کے بعد آپ 1 بائی 1 ہر شعر کی تشریح اپنے الفاظ میں لکھیں گے، اور خوبصورت سی رائٹنگ میں آپ نے یہ کام کرنا ہے اپنی فیئر کاپیز پر، تاکہ آپ کے پاس ایک اچھی سی نوٹ بک تیار ہو جائے۔ اچھا جی، اب ہم صفحہ نمبر 119 پر موجود سوال نمبر 3، ٹھیک ہے، جو خالی جگہوں کا ہے، اب ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ ہاں، آپ نے تمام اشعار کی تشریح کرنی ہے، ٹھیک ہے، اور کوئی ایک سلیکٹڈ نہیں کرنا، کیونکہ آپ کو نہیں پتا کہ ایگزام میں یا جب آپ کو اسسٹ کیا جائے تو کون سی تشریح آپ سے پوچھی جائے، تو آپ نے تمام ہی اشعار کی تشریحات کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب صفحہ نمبر 119 پہ ہمارے پاس ہے ہم کا سوال نمبر 3 ہے، اس ہم کا مرکزی خیال بیان کیجیے۔ اچھا، مرکزی خیال کیا ہوتا ہے کہ شاعر کوئی بھی، یا شاعر ہو یا کوئی مصنف ہو، جو کوئی وہ سبق تحریر کرتا ہے یا کوئی نظم لکھی جاتی ہے تو کیا سوچ کر وہ لکھتا ہے، تو وہ مرکزی خیال کہلاتا ہے۔ کوئی ایک مین پوائنٹ، مین جو اس کا نقطہ ہوتا ہے وہ کیا ہے، کسے سوچ کر وہ لکھتا ہے۔ تو ہمارے پاس جو نظم حمد ہے اس کا مرکزی خیال یہ ہے، جو آپ کی اسکرین پر بھی موجود ہے۔ نظم حمد کے شاعر مولانا محمد اسماعیل میرٹھی ہیں۔ اس نظم کا بنیادی نقطہ یہ ہے، یعنی اس کا مرکزی خیال یہ ہے کہ اس کائنات کا اصل خالق و مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ اسی نے اپنی قدرت سے یہ کائنات تخلیق کی ہے۔ اس کائنات میں جتنی بھی چیزیں ہیں سب سے اس کی قدرت ظاہر ہوتی ہے، اگر وہ نہ ہوتا تو یہ کائنات بھی نہ ہوتی۔ انسانوں کو چاہیے کہ وہ اس کی قدرت اور عظمت کا اعتراف کریں اور کائنات پر غور و فکر کر کے اللہ تعالیٰ کی ذات کو پہچانے۔ اچھا، اب مرکزی خیال ہم نے شو کر دیا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو ہر چیز کا خالق و مالک ہے، اسی نے ہر چیز کو تخلیق کیا ہے، اور اگر وہ نہ ہوتا تو یہ ہمیں جو کائنات نظر آ رہی ہے، اس کی جو رونقیں، اس کی جو خوبصورتی نظر آ رہی ہے وہ نہ ہوتی۔ تو اب یہی ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کو پہچاننا چاہیے، کیونکہ وہی معبود برحق ہے۔ تو اب آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیں، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کے پاس ایزیلی یہ سیو ہو جائے۔ اچھا، اس کے بعد خلاصہ آپ لوگوں نے نظم کا خود لکھنا ہے، جیسے آلریڈی آپ لوگ خلاصہ خود لکھتے تھے، 7 کلاس میں بھی آپ لوگ خود ہی لکھتے تھے، کہ خلاصہ کیا ہے کہ آپ نے جو نظم پڑھی ہے ترتیب سے اس کے جو نکات ہیں ان کو جمع کر کے، اور 2 پیراگراف میں آپ ترتیب دے کر خلاصہ اپنے الفاظ میں تحریر کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس صفحہ نمبر 119 پر ہی سوال نمبر 3 موجود ہے کہ خالی جگہوں میں مناسب لفظ لکھیے۔ اب یہ خالی جگہ اشعار کے مصرے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ کچھ ان میں سے کچھ لفظ مسنگ ہیں، وہ آپ نے خود لکھنے ہیں۔ میں صرف ریڈ کر دیتی ہوں۔ بندے ہیں، الف ہے اس کا، بندے ہیں ڈیش سخت زنجیر سے، وہ ڈیش کیا ہے، کشش باہمی، بنائی ہے تو نے یہ کیا ڈیش چھت، یہ تیری ہی ڈیش کے سب کھیل ہیں،
तसव्वुर तेरी डैश का है मोहाल। अच्छा, उसके बाद इनको आपने खुद ही फिल करना है, इट ऑन फिल करना है, ठीक है। और उसके बाद सफा नंबर 120, सफा नंबर 120 में आप देखें कि हमारे पास कुछ शेर की डेफिनेशन दी गई है और इसके अलावा शेर में जो मिसरे होते हैं उनके बारे में कुछ डिफाइन किया गया है। तो सबसे पहले मैं आपको शेर की डेफिनेशन बता देती हूँ। शेर से मुराद ऐसे बामानी अल्फाज जिन्हें खास वजन और आवाज से तरतीब दिया जाए, यानी उसमें खास किस्म के हम आवाज अल्फाज यानी काफिये रदीफ वगैरह का इस्तेमाल किया जाए, वो शेर कहलाता है, ठीक है। अच्छा जी, हर शेर के दो हिस्से होते हैं, हर हिस्से को मिसरा कहा जाता है, यानी हर एक लाइन मिसरा कहलाती है। पहले मिसरे को, जैसे हमारी नज़म का जो पहला मिसरा है, खुदाया नहीं कोई तेरे सिवा, यानी ये पहली लाइन है शेर की, पहला मिसरा है, तो इसे हम मिसरा उला कहेंगे, यानी अव्वल या पहला मिसरा। अगर इसका दूसरा है, अगर तू ना होता तो होता ही क्या, ये मिसरा सानी है, यानी दूसरा मिसरा। तो दोनों मिसरे मिलाकर शेर मुकम्मल हो जाता है, ठीक है। अब इसी के नीचे यहाँ पे कुछ अलामात दी गई हैं कि जब हम शेर लिखते हैं, एक मुकम्मल शेर लिखते हैं, दो लाइनों पर जो मुश्तमिल होता है, तो उसको लिखने के लिए ये अलामत लगाई जाती है, मखसूस किस्म की यहाँ मौजूद है। जबकि जब हम एक मिसरा लिखते हैं, यानी एक लाइन लिखते हैं, तो उसके लिए हम ये आइन का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। ये हो गया कि मिसरा ओला क्या है और मिसरा सानी क्या है, ये यकीनन आपको समझ आ गया होगा। अच्छा जी, उसके बाद सवाल नंबर 4 है, एमसीक्यूज हैं। यकीनन आपने जब नज़म पढ़ी है तो आपको ये समझ आ गए होंगे, मैं पढ़ देती हूँ, आपने करने खुद ही है। अच्छा जी, अलिफ है, इस हमद में कुल कितने मिसरे और कितने शेर हैं? बे है, अच्छा नहीं, ये हम नहीं कर रहे, सवाल नंबर 5 है। एक शेर में मिसरे होते हैं 2, 4, 6 या 8। बे है, हमद के चौथे शेर में बिन तेल के चिरागों से मुराद है, बिन तेल का मतलब होता है बगैर तेल के, तो बिन तेल के चिरागों से मुराद क्या है? फूल, सितारे, बल्ब या हीरे। उसके बाद जीम है, इस दुनिया की हर चीज कायम है तदबीर से, तकबीर से, जंजीर से या तकदीर से। उसके बाद नेक्स्ट है, नेक्स्ट पेज पे सफा नंबर 121 पर, इस नज़म में लफ्ज आइन का मतलब है तरीका, कानून, ज़ाब्ता या उसूल। उसके बाद कायनात में सब खेल हैं, हिम्मत के, कुदरत के, इज्जत के या फुर्सत के। ये कुछ एमसीक्यूज बुक के थे जो हमने किए हैं। इसके अलावा हमने कुछ एमसीक्यूज इसके अलावा भी रेडी किए हैं, तो वो भी आपकी स्क्रीन पे मौजूद है, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं उनको रीड कर देती हूँ। अब यहाँ पे मौलवी मोहम्मद इस्माइल मेरठी, क्योंकि हमने शायर का तारुफ भी पढ़ा है, तो हम उनसे रिलेटेड भी कुछ एमसीक्यूज हमने रेडी किए हैं। मौलवी मोहम्मद इस्माइल मेरठी हिंदुस्तान के शहर में पैदा हुए। अब किस शहर में पैदा हुए ये आपने खुद बताना है, हैदराबाद, दक्कन में, मेरठ में, दिल्ली में या अलीगढ़ में। दूसरा है, इस्माइल मेरठी का शुमार अहम शायरों में होता है, जवानों के, बच्चों के, बड़ों के या बूढ़ों के। नंबर 3 है, जिस नज़म में अल्लाह की तारीफ की जाए कहलाती है नात, हम, मनाजात या मनकबत। नंबर 4 है, नज़म हमद के शायर हैं मौलाना जफर अली खान, अमीर मिनाई, मुजफ्फर वारसी या इस्माइल मेरठी। उसके बाद नंबर 5 है, एक शेर में मिसरे होते हैं 2, 4, 6 या 8। ये ऑलरेडी रिपीटेड है, हम ऑलरेडी बुक में भी पढ़ चुके हैं, लेकिन फिर भी दोबारा पढ़ देती हूँ। नेक्स्ट है, हमद के चौथे शेर में बिन तेल के चिरागों से मुराद है फूल, सितारे, बल्ब, हीरे। इस दुनिया की हर चीज कायम है तदबीर से, तकबीर से, जंजीर से या तकदीर से। इस नज़म में लफ्ज आइन का मतलब है तरीका, कानून, ज़ाब्ता, उसूल। अच्छा, हमने यहाँ पे इसके वर्ड्स मीनिंग जो आपको बुक के आखिर में भी दिए हुए हैं, जब आप ये बुक का एंड खोलेंगे तो वहाँ एक लुगत दी गई है, वहाँ भी वर्ड्स मीनिंग है, तो वहां से आप इसके मीनिंग तलाश करके लिख सकते हैं कि जो लफ्ज आइन इस्तेमाल किया गया उसके मीनिंग एक्चुअली क्या है, तरीका है, कानून है, ज़ाब्ता है या उसूल है। अच्छा, उसके बाद है, कायनात में सब खेल हैं, हिम्मत के, कुदरत के, इज्जत के या फुर्सत के। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास, नज़म हमद में लालो गोहर से शायर की मुराद। अच्छा, लालो गोहर यानी हमने इसको तशरीह में वजाहत भी की है, तो पहला है हीरे मोती, सितारे व सियारे, आसमान या जमीन।
तो लालो बहर से क्या मुराद शायर ने ली। नेक्स्ट है नजम खान में छत से शायर की क्या मुराद है, सितारे, आसमान, जमीन या चांद। अच्छा जी, अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, ये आपका होम टास्क भी है कि आपने इसको एड ऑन फिल करना है और फिर जब आप आएंगे तो आपके पास ये काम मौजूद होना चाहिए आपकी कॉपीज में। अच्छा जी, अब ओके स्टूडेंट, उम्मीद है आज का लेसन आपको समझ आ गया हो, अच्छी तरह समझ आ गया होगा। इसके मुतालिक तमाम काम आपने जो दी गई हिदायत हैं जो हमने स्टार्टिंग में दी थी कि अपनी फेयर कॉपी में करना है, ठीक है। तो अच्छा जी, इसके अलावा खुलासे का थोड़ा सा मैं बता देती हूँ कि जैसे हमने मरकजी ख्याल किया है कि हमने मरकजी ख्याल की हेडिंग डाली, उसके बाद हम शायर का नाम बताएंगे कि इस नज़म में शायर कौन है, शायर मौलवी मोहम्मद इस्माइल मेरठी हैं। तो वो शायर क्या बता रहे हैं, शायर यही बता रहे हैं कि इस कायनात का खालिक व मालिक अल्लाह ताला है, अल्लाह ताला के सिवा कोई और हस्ती, कोई और जात नहीं जो कि इस कायनात को बना सके या इसमें मौजूद जितनी चीजें उनमें से कोई एक चीज भी तख्लीक कर सके। यानी अल्लाह ताला ही है जो सब चीजों का तख्लीककार है और उसके बारे में सोचना, उसकी फजीलत बयान करना ये हमारे लिए नामुमकिन है। इसी तरह अल्लाह ताला ने जो इस कायनात में चीज़ें बनाई हैं, अब उनके बारे में आपने डिटेल दे देनी है कि क्या क्या चीज़ें बनाई हैं, उनके क्या क्या फ़वाइद हैं, फिर ये एंड में इनको कैसे हमने अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करना है या इनसे हमने क्या सीखना है। अच्छा जी, आपने प्रॉपर काम ऐसे ही करना है जैसे हम 7 क्लास में करते आए हैं कि अजमाली खाका बनाना है, फिर उसके बाद लेसन का नाम, फिर अजमाली खाका और उसके बाद आपने अपना काम स्टार्ट करना है, ठीक है। अच्छा, अब आपने कल सबक अखलाके नबी पढ़ना है, ठीक है, वो आप पढ़ के आएगा। हम कल वो चैप्टर पढ़ेंगे, आप उसे एक मरतबा पढ़ लीजिएगा ताकि तदरीस में किसी किस्म की मुश्किल का सामना ना करना पड़े। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।